ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ فاطمہ محمد ہیں ایک چھوٹی سی ہیلپ چاہیے کہ کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود اس کا کیا مطلب ہے بتائیں آئی ایم کنفیوزڈ اصل میں اس میں شاید باقی دقت جملوں میں تو نہیں ہے پہلی لائن میں کنفیوژن لوگوں کو ہوتی ہے کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ تو اس کا کیا مطلب ہے اصل میں تمہارے کے بعد وہاں پر آپ جو ہے وہ کوما لگا لیں ذہن میں کہ وہاں کوما ہے اس کے بعد آگے کا سینٹینس کو پورا کریں اور یہاں تمہارے سے مراد تمہارے امتی لیں تو گناہ کو اور تمہارے کو دونوں کو ان میں دونوں میں گیپ کریں کومے کے ساتھ تو یہ سینٹینس اس طرح بنے گا کہ کر کے تمہارے سے مراد تمہارے امتی تمہارے چاہنے والے تمہارے ماننے والے کر کے تمہارے چاہنے والے کیا کر کے گناہ اور آگے کیا کہ مانگے تمہاری پناہ تم کہو دامن میں آ تم پر کروڑوں درود ہوں تم پر کروڑوں سلام ہوں کیوں کیونکہ تمہارے چاہنے والے گناہ کر کے تمہاری مدد چاہتے ہیں اور اس کے باوجود بھی تم ان کو اپنے پاس بلاتے ہو ان کو بخشواؤ گے تو یہاں تمہارے گناہ ایک ساتھ نہیں ہے کہ سامنے والے سے کہا جا رہا ہو کہ تمہارے گناہ نہیں یہاں تمہارے کے بیچ میں فل اسٹاپ ہے اور گناہ پھر الگ سینٹینس ہے الگ لائن میں تو کر کے تمہارے یعنی کر کے تمہارے امتی گناہ تو یہاں تمہارے سے مراد تمہارے امتی تمہارے چاہنے والے اس طرف یہ اشارہ ہے خالی تمہارے گناہ کو ایک ساتھ پڑھیں گے تو وہ سننے سمجھنے میں ایسا آئے گا جیسے تھرڈ پرسن کے لیے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ تمہارے گناہ اصل میں وہ گناہ اپنوں کا ذکر ہے اور یہاں تمہارے سے مراد تمہارے چاہنے والے ہیں اور گناہ مطلب گناہ یعنی کر کے تمہارے چاہنے والے گناہ پھر بھی مانگتے ہیں تمہاری پناہ یہ اس طرح سے کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ تو یہ تمہارے مطلب تمہارے چاہنے والے تمہارے امتی